جدید زندگی ہے وہ بڑی پیچیدہ ہو گئی بڑی کمپلیکس ہو گئی کہیں ایسا نہ ہو جائے کہیں ویسا نہ ہو جائے شاید یہ ممکن ہے نہیں یہ ناممکن ہے اگر کبھی ایسا ہو گیا تو کیا ہوگا اگر ایسا نہ ہوا تو کیا ہوگا یہ ہے آج کل کی دنیا جس میں ہم جی رہے ہیں وہم اور شک کے سائے میں مستقبل کے خوف میں گم گو کے عالم میں روزانہ اپنی زندگیوں کے فیصلے کرتے ہیں کچھ چیزوں کا چناؤ کرتے ہیں کچھ باتوں کو رد کرتے ہیں اور پھر سوچتے ہیں کہ کہیں ہم نے کوئی غلط فیصلہ تو نہیں کر لیا اب اس بات کا فیصلہ کیسے ہو کہ یہی بہترین فیصلہ تھا اور اگر ہمارا فیصلہ غلط ثابت ہو گیا تو اس کے کیا نتائج ہوں گے کہیں ایسا ہو گیا تو کیا ہوگا ویسا ہو گیا تو کیا ہوگا یہ انجانا خوف جو ہے یہ انسان کا سب سے بڑا دشمن ہے حالانکہ زندگی میں 80% باتیں جن کے بارے میں ہم سوچ سوچ کر الگان ہوتے رہتے ہیں وہ کبھی وقوع پذیر ہی نہیں ہوتی اور باقی 20% سے ہم رو پیٹ کر نمٹ ہی لیتے ہیں آج کل کی زندگی جو ہے وہ جیسے میں نے کہا بڑی پیچیدہ ہو چکی ہے نئے امکانات نے اسے سہل بنانے کے ساتھ ساتھ گمبھیر بھی بنا دیا ہے کہاں سے کیا چیز خریدنی ہے کیا اوڑھنا ہے کیا بچھونا ہے کہاں جانا ہے کہاں کی سیر کرنی ہے کیا کھانا ہے کیا پینا ہے ہر بات میں چونکہ چوائس جو ہے وہ لامحدود ہو چکی ہے سو فیصلہ بھی مشکل ہو گیا ہے ایسے میں زندگی کا جو بہترین سبق ہے وہ یہ ہے کہ اپنی زندگی کو آپ سادہ رکھیں مستقبل کے جو اندیکھے خوف ہے اس سے باہر نکلیں غیب کا علم سوائے اللہ کے اور کسی کو نہیں ہے تب ہم آپ کو دماغ سے باہر نکال دیں گے اس دنیا میں کسی کے پاس کوئی ایسی گدڑ سنگھی نہیں ہے جو آپ کو ہمیشہ کے لیے تمام تفکرات سے نجات دلا دے یہ نام نہاد پیروں فقیروں بابوں مجاوروں درباروں سے جو تعویذ گنڈوں سے کوئی کام نہیں نکلے گا اس سے فقط آپ کا وقت اور پیسہ جو ہے وہ ضائع ہوگا جتنی جلدی آپ یہ بات سمجھ لیں اتنی ہی جلدی آپ کی زندگی جو ہے وہ سہل ہو جائے گی اور اگر اس بات کے سمجھنے میں دقت پیش آئے تو ان لوگوں کی زندگیوں کا مشاہدہ کریں جو آپ کے دکھ کا علاج جو ہے وہ جادو ٹونے عملیات اور تعویذ گنڈوں کے ذریعے کرنے کا دعویٰ کرتے ہیں جب یہ لوگ خود بیمار پڑتے ہیں تو کیا انہی تعویذ اور وظیفوں سے اپنا علاج کرتے ہیں یا پھر ہسپتال میں جا کر دل میں سٹنٹ ڈلواتے ہیں اب اس سوال کا جواب تلاش کر لیں اور اپنی زندگی سے اندیکھے خوف وہم اور جو وسوسے ہیں ان کو نکال باہر لیں لمحہ موجود کا لطف اٹھائیں کل کسی نے نہیں دیکھا اور ماضی کا آپ کچھ بگاڑ نہیں سکتے لہذا خدا نے اگر موقع اور استطاعت دی ہے تو اس کی خوبصورت دنیا دیکھیں لوگوں سے ملیں ان سے باتیں کریں ہر انسان کے پاس کوئی نہ کوئی ایک ایسی خوبی ضرور ہوتی ہے جو آپ کے علم میں اضافہ کا باعث بن سکتی ہے انسانوں سے ان کی خوبیاں جاننے کی کوشش کریں کتابیں پڑھیں فلمیں دیکھیں صحت مند خوراک کھائیں خوشبو لگائیں اچھا لباس پہنیں اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ روزانہ نیا سوٹ بدلیں دو سوٹوں 3 شرٹوں اور 10 ٹائیوں کے ساتھ بھی آپ کچھ لباسی کا مظاہرہ کر سکتے ہیں جو کپڑے آپ نے گزشتہ 2 سال سے استعمال نہیں کیے انہیں آپ ایک تھیلے میں سلیقے سمیٹ کر ان لوگوں کو دیں جنہیں ان کی ضرورت ہے اپنی زندگی میں سے کچھ وقت رضا کرانا کام کے لیے نکالیں یہ وقت کسی اسکول میں بچوں کی تربیت پر صرف کیا جا سکتا ہے کسی اسپتال میں مریض کی تیمارداری پر خرچ کیا جا سکتا ہے یا کسی بھی ایسے غیر منافع بخش کام میں جس سے فرد یا معاشرے کا بھلا ہو سکے زندگی میں جو جدید زندگی ہے اس کی جو بدلتے ہوئے رنگ ڈھنگ ہیں ان سے بھی آگاہی رکھیں وہ دور چلا گیا جب ہمارے جو کچھ بابے ٹائپ لوگ تھے وہ لاپرواہی سے ہمیں یہ کہہ کر حیران کر دیتے تھے کہ بھی میں تو موبائل فون استعمال نہیں کرتا یہ جو دنیا ہے یہ ہماری سوچ سے بھی زیادہ تیزی سے تبدیل ہو گئی اس بدلتی دنیا میں روزانہ ہزاروں نئی چیزیں وجود میں آ رہی ہیں اور زیادہ تر لوگوں کو اس تبدیلی کا احساس ہی نہیں یہ لوگ اب بھی اسی دور میں جی رہے ہیں جس میں انٹرنیٹ پر خریداری کو فراڈ اور پرائیویسی کو خرافات سمجھا جاتا تھا آج جو شخص زندگی کے ان جدید طور طریقوں سے واقفیت نہیں رکھے گا وہ نقصان اٹھائے گا تو سادہ زندگی کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ آپ کسی سادھو کا لبادہ اوڑھ کر جنگلوں میں جا بسیں سادہ اور پرکیف زندگی اسی صورت میں ممکن ہے اگر آپ جدید رجحانات پر نظر رکھیں نئی ایجادات سے فائدہ اٹھائیں اور اپنے آپ کو بدلتے ہوئے وقت کے مطابق ڈھال لیں اس تیز رفتار زندگی میں یہ جو گیجٹس ہیں ان کے بغیر زندہ رہنے کی کوشش کرنا ایسے ہی ہے جیسے کوئی بغیر آکسیجن کے کو ہمالیہ سر کرنے کی کوشش کرے زندگی کو سادہ بنانا ہے عزیز ناگ